बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में जुलाई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस के बारे में अक्सर आप ये सवाल करते हैं कि ये मंथली प्रेडिक्शंस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर वीडियोस को स्टार्ट करने से पहले आपको बताता हूँ कि हम जब इन वीडियोस को, इन प्रेडिक्शंस को फाइनलाइज करते हैं तो हम सन साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं और मून साइन के हवाले से भी तमाम एस्पेक्ट्स को देखते हैं, और फिर इन दोनों को मैच करके जो है वो चीज़ों को फाइनलाइज किया जाता है। और दूसरा ये है कि चूँकि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये वीडियोस पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों पर बिल्कुल भी नहीं होती। तो फिर उसके लिए उनका जो है वो पर्सनल चार्ट जो है वो देखना ज़रूरी होता है। इसलिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम आपको यकीनन केटर करेंगे। और वीडियोस को जो है वो लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। ख़ास तौर पे जो आप अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक भेजते हैं अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, वो ज़रूर भेजते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है। जब हमें आपकी मोहब्बत का, आपकी लगन का एहसास होता है तो वो हमें इनकरेज करता है कि मज़ीद एस्पेक्ट्स जो हैं वो उनके ऊपर भी हम काम करें। नाज़रीन, ये जो वीडियोस हम आपके लिए पेश कर रहे हैं ये थोड़ी सी लेट हो गई हैं, उसके लिए बहुत माजरत, क्योंकि जुलाई में कुछ ऐसे इवेंट्स आ रहे थे जिनको जो है वो मुकम्मल तफसील से चेक करके फिर ये प्रेडिक्शन जो है ना वो फाइनलाइज करनी थी, इसलिए थोड़ी सी जो है वो लेट हो गई। उसके लिए हमारी माजरत भी कबूल कीजिए और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये वीडियोस जितनी जल्दी सारी की सारी अपलोड हो सके उतनी जल्दी आप तक पहुंच जाए। निज़ाम बुरूज के छठे स्टार वर्गो की बात कर लें तो वर्गो का विजडम तो बड़ा शानदार हो गया। इनकी अंदर की सलाहियतें बड़ी शानदार, बल्कि इनके जो ना हिडन क्वालिटीज़ या हिडन क्वालिफिकेशंस इनकी उठ के सामने आ रही हैं, जिसकी वजह से इनकी तबीयत में एक बड़ा शानदार स्पार्क आ गया। इनकी ज़िंदगी में तरक्की के आदात बहुत शानदार हो गए हैं और जुलाई 2026 वर्गों के लिए मनसूबाबंदी, प्लानिंग, नज़्म व ज़ब्त और प्रैक्टिकलिटी में कामयाबियों के जो है वो आप समझ लें कि उनके आसार लेके आ रहा है। और इसमें चीज़ें बहुत अच्छी हैं, प्रैक्टिकल कामयाबियाँ इनको मिल रही हैं, लेकिन उसके लिए इनको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। जुलाई 2026 वर्गों के लिए जो है वो काफ़ी बेहतर महीना होने के चांसेस हैं। ख़ास तौर पे मरकरी के असरात इनकी ज़हनी सलाहियत, इनकी तज्ज़ियाती सोच, इनकी तजर्बाकारी, इनकी फ़ैसला साजी और इनकी कम्युनिकेशन में, यानी इनकी जो है ना वो इनकी क़ुव्वत गोयाई में, इनकी ताकत में, इनकी लोगों को कन्विंस करने की सलाहियत में बहुत शानदार इजाफ़ा कर रही है और इसलिए इनके लिए चीज़ें बहुत अच्छी हैं। ज़ोहल इनके लिए एहसास ज़िम्मेदारी की चीज़ें बहुत बेहतर कर रहा है। जुपिटर जो है वो इनके लिए तरक्की, सीखने के आदात, चीज़ें बहुत अच्छे हैं। मरकरी इनके लिए बहुत बेहतर है, जैसे मैंने बताया। सैटर्न एहसास ज़िम्मेदारी तो लाएगा, थोड़ा बहुत ब्रेन प्रेशर भी बढ़ा सकता है, लेकिन कामयाबियाँ देगा। और इसके अलावा थोड़ी सी कुछ मामला सुस्त हो सकते हैं सैटर्न के असरात की वजह से, लेकिन रुकेंगे नहीं, मुस्तकिल मिजाजी से लगे रहें, कामयाबी ज़रूर मिलेगी। राहु बाद औक़ात गैर ज़रूरी खदशात या ज़हनी उलझन पैदा कर सकता है, लेकिन वो भी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। छोटी छोटी बातों पे ज़्यादा सोचने से गुरेज करें, बस प्लान करें, सोच समझ के प्लान करें और फिर एग्जीक्यूट करें। इस वक्त एग्जीक्यूशन की तरफ ध्यान ज़्यादा रखिएगा। प्लानिंग आपकी इंशाल्लाह बेहतर होगी, लेकिन फिर भी जज्बाती और जल्दबाजी जो है ना, जज्बाती होकर और जल्दबाजी से फैसले मत करें। ये महीना सेल्फ रिफॉर्म का महीना है, ये महीना स्पिरिचुअल तरक्की का, नई हिकमत का महीना है। ये चीज़ें बेहतर हैं, घर, ख़ानदानी मामलात, माली मामलात में बैलेंस करके चलने का महीना है। कई ऐसे मौके सामने आ सकते हैं जो मुस्तक़बिल में फ़ायदा पहुँचाएंगे। ये महीना काफ़ी हवालों से बहुत बेहतर महीना है। मजमूई तौर पर यह महीना इस्तेकाम, तरक्की और दानिशमंदाना फ़ैसलों के ज़रिए बेहतर नताइज हासिल करने का महीना है। अपने आप को मजबूत रखें, अपने आप को अल्लाह के करीब रखें, अपनी प्रैक्टिकलिटी को जो है वो गिरने न दें और आगे बढ़ते चले जाएँ। कैरियर की बात कर लें, कैरियर के मैदान में बहुत पॉजिटिव पेशरफ्त के इम्कानात मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद जो है वो कारोबारी लोगों की निस्बत ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं। मेहनत, महारत के बायस नुमायाँ मकाम भी हासिल कर सकते हैं, कोई प्रमोशंस वगैरह भी हो सकती हैं, अपनी मर्ज़ी की ट्रांसफ़र भी हो सकती है और कहीं को बोनस भी मिल सकता है। ऐसी सूरत में जो है वो मुलाजमत पेशा लोगों में अफसरान या सीनियर्स आपकी कारकर्दगी को सराहेंगे भी और उसका आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा। हाँ, ये है कि काम का दबाव बढ़ सकता है, ये हो सकता है कि आपको इजाफी जिम्मेदारियां दे दी जाएं, तो उसको जो है वो संभाल के जो है वो आगे बढ़ें, काम करें, उससे जान छुड़ाने की बजाय उसके ऊपर जो है पूरा ध्यान रखें। और इस वक्त जो है वो कारोबारी में नई हिकमत अमली भी बन सकती है, साथियों से बेहतर रवाबित भी हो सकते हैं,
غیر ضروری بحث یا تنازعات سے ذرا دور ہی رہیں تو بہتر ہوگا۔ بیرونی رابطے یا سفر سے بھی معاملات حاصل ہو سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر کیریئر کے معاملات میں استحکام اور ترقی جو ہے اس کے اشارے بڑے شاندار ہیں۔ فائنینشیلز بھی بہت بہتر ہو گئے ہیں۔ مالی اعتبار سے جولائی کا مہینہ بہت بہتر ہے۔ آمدنی کے ذرائع میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پہلے سے جاری مالی منصوبوں میں فائدہ بالکل ہو سکتا ہے۔ بچت کے لیے اچھے موقع مل سکتے ہیں۔ غیر ضروری اخراجات جو ہے وہ قابو میں رکھنے بہت ضروری ہوں گے، کیونکہ غیر ضروری اخراجات بڑھ رہے ہیں، اور ایسی صورت میں گھر یا خاندان کے لیے کوئی اضافی خرچ بھی ہو سکتا ہے۔ کوئی ہیلتھ کے معاملات ہو سکتے ہیں، گھر میں کوئی بڑی قیمتی چیز خریدنے کے بھی پلانس ہو سکتے ہیں۔ سرمایہ کاری کے معاملات بھی بہتر ہیں، دانشمندانہ فیصلے کریں۔ قرض لینے دینے کے معاملات میں بھی محتاط رہیں تو بہتر رہے گا۔ مالی منصوبہ بندی مستقبل کے لیے ایک مضبوط بنیاد فراہم کر سکتی ہے۔ بعض افراد کو اضافی مالی فائدہ بھی ہو سکتا ہے، انعام حاصل کرنے کے لیے کے امکانات بھی ہیں۔ مجموعی طور پر مالی حالات اطمینان بخش اور بیلنسڈ رہ سکتے ہیں۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کریں، محبت کے معاملات میں پازیٹیو پیش رفت کے امکانات بہت زیادہ موجود ہیں۔ تعلقات میں اعتماد اور سمجھ بوجھ بہت بڑھ سکتی ہے۔ بعض پرانی غلط فہمیاں ختم ہو سکتی ہیں، کچھ نئی ایک تو پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن اوورال چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ محبوب یا شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں نرمی اور قربت جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ جذباتی معاملات میں صبر اور برداشت جو ہے وہ آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ غیر ضروری تنقید یا شک شبہ آپ کے رشتوں کو خراب بھی کر سکتا ہے۔ تھوڑے بہت ایگو کے مسائل ہو سکتے ہیں، کچھ شک شبہ بھی آپ کی چیزوں کو خراب کر سکتا ہے۔ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے کمیونیکیشنل گیپس ختم کرنے ضروری ہوں گے، اور یہ اس وقت کافی سارے زوڈک سائن کو یہ کرنا پڑے گا، اور خاص طور پہ ورگوز کو۔ ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ 12 کے 12 زوڈک سائنس میں شادیاں، رشتے طے کرنے، منگنیاں، نکاح، اس قسم کی سیرمنیز کے لیے بالکل اچھا وقت نہیں ہے۔ تو اگر آپ کوئی پلان کر رہے ہیں، خاص طور پہ لو میرجز پلان کر رہے ہیں، کوئی نکاح، کوئی شادی، کوئی منگنی یا کوئی ایسی کوئی رسم کرنا چاہ رہے ہیں، تو بالکل اچھا وقت نہیں ہے، اس کو روک دیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ مجموعی تعلقات بہرحال آپ کے بہتر ہیں۔ آپ کے رشتوں میں اعتماد جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کریں، رشتوں میں دیانتداری کا اینگل رکھیں، کیونکہ نیگیٹو ریلیشنز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ مجموعی طور پہ محبت کے معاملات سازگار ہیں، لیکن شادی کے فیصلے کو جتنا ڈیلے کر سکتے ہیں وہ ضرور کر دیں۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں استحکام ہے، بہتری کے امکانات موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ مزید تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کی رائے کو اہمیت دی جائے گی۔ بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی آپ کے ساتھ ہے۔ اوورال گھر میں سکون، ہم آہنگی اور سیلف اسٹیم جو ہے وہ برقرار رہے گی۔ بعض چھوٹے موٹے معاملات میں اختلاف ہو سکتا ہے، سمجھداری اور برداشت سے آگے بڑھیں، حل ہو جائیں گے۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات خوشگوار رہ سکتے ہیں، پرانے دوستوں سے دوبارہ رابطہ بھی ہو سکتا ہے۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے جو ہے نا وہ وقت نکالیں، خاندان سے ساتھ وقت گزاریں، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، بزرگوں کے ساتھ وقت گزاریں، اس سے آپ کو بڑا ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ اور اوورال مجموعی طور پہ یعنی آپ کی خاندانی اور سماجی یعنی سوشل لائف اور آپ کی فیملی لائف دونوں بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ صرف اپنی سوچ کو متوازن رکھیں، خوشگوار رہیں، موجیں کریں، اللہ پہ بھروسہ رکھیں۔ ہیلتھ کی بات کر لیں، ہیلتھ کے معاملات میں بھی یہ مہینہ عمومی طور پہ بہتر ہے، جس میں آپ کو خود انرجی فیل ہوگی، آپ کی بیماریاں ہیل ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئیں گی۔ ہاں، مصروفیات کی وجہ سے تھکن ہو جانا وہ ایک علیحدہ چیز ہے، تھوڑا بہت سر درد ہو سکتا ہے، یا بہت زیادہ ہوا تو معدے کا ایک آدھ مسئلہ ہو سکتا ہے، میٹابولزم امبیلنس ہو سکتا ہے، تو وہ ذرا ڈائٹ کی احتیاط کر لیں تو ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈی ہائیڈریشن کے چانسز اس وقت کافی سارے زوڈک سائن میں نظر آ رہی ہے۔ پانی کا استعمال، جوسز، سموتھیز وغیرہ کا استعمال بہت زیادہ بڑھیں، ایکسرسائز وغیرہ کرتے رہیں، اور تھوڑی سی احتیاط کر لیں، ہیلتھ بہت اچھی ہو جائے گی۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 7 ہے۔ اس مہینے میں جو ہے وہ جیم سٹون یلو سیفائر آپ کے لیے یعنی زرد نیلم بہت اچھا ہے۔ صدقات میں خاص طور کے اوپر اس وقت جو ہے وہ سرخ رنگ کے کپڑے کا یا پھر دودھ کا صدقہ بہت زیادہ سپورٹیو رہے گا۔ لکی ڈے جمعے کا دن آپ کے لیے بہت زیادہ لکی ہوگا۔ لکی کلر جو ہے وہ آپ کے لیے نیلا کلر بہت زیادہ سپورٹیو ہوگا، اور خاص طور کے اوپر جو سورت قرآن پاک کی ہے وہ سورہ کہف کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اور بہت زیادہ باعث برکت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سب سے زیادہ ضروری چیز زندگی میں رسالت مآب سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ کائنات کا سب سے بڑا تحفہ جو اللہ نے انسان کو عطا کیا ہے وہ درود پاک ہے۔ اپنی محبت، اپنی وفاداری سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو رسالت مآب کے قریب کرنے کا وقت ہے، اپنے آپ کو مالک کے قربت میں رکھنے کا وقت ہے۔ جتنا درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جتنا درود پاک زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں پڑھیں، اور رسالت مآب کی بے کراں رحمت سے، اللہ کی بے کراں رحمت سے فیض یاب ہوں، یہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ناظرین، ہم آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں،
اور جو ہے وہ اپنی محبت کا احساس وہ ہمیں ضرور پہنچاتے رہیں۔ آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، ہمیں مزید محنت سے آگے بڑھنے کے لیے، زیادہ سے زیادہ بہتر کام کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں انکریج کرتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ چونکہ ویڈیوز جو ہے موسٹ آف کی بنیاد کے اوپر ہوتی ہیں، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے اس کا امپیکٹ وہی ہوتا ہے جو ایز اٹ از ہم بتاتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے اوپر پارشل ہوتا ہے۔ تو اگر جو ہے وہ پارشلی آپ کے اوپر اثر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، تو پھر اس کے لیے آپ کا جو ہے وہ چارٹ پورا یعنی آپ کا دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اس کے لیے اگر آپ پرسنل چارٹس کی طرف آنا چاہیں، پرسنل انالیسس کی طرف آنا چاہیں، تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، میں اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، ہماری محبت آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔